بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سامعین، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ ناظرین، متین مصطفیٰ چینل میں آپ لوگوں کو ویلکم کہتا ہوں۔ آپ کا اپنا ہیلتھ چینل، متین مصطفیٰ چینل۔ ناظرین، آج کا اسپیشل نسخہ جو آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں وہ ہے خشک کھانسی کے لیے ڈرائی کف ٹریٹمنٹ۔ ناظرین، کھانسی بذات خود کوئی مرض نہیں ہے، بلکہ یہ انسان کے جسم کو لاحق ہونے والے دوسرے امراض کی علامات کے طور پر ظاہر ہوتی ہے۔ ناظرین، مثلاً پھیپھڑوں، گلے یا کسی اور حصے میں انفیکشن، خراش یا الرجی وغیرہ۔ اس کے علاوہ خشک کھانسی کے کئی اسباب ہیں، جیسے کہ موسم میں ہونے والی تبدیلی یا رد و بدل جو مختلف اقسام کے وائرس کی نشو و نما کے لیے سازگار ثابت ہوتی ہیں۔ ناظرین، بہت زیادہ ٹھنڈی اور فریز کی ہوئی اشیاء کا استعمال، گرد و غبار اور پولن، رات دیر تک کام کرنا، گرم اور حبس زدہ جگہ پر رہنا یا پھر تمام دن ایئر کنڈیشن کمرے میں بیٹھے رہنا وغیرہ شامل ہے۔ ناظرین، خشک کھانسی کے تدارک کے لیے قدرتی اشیاء کا استعمال بے حد مفید اور فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ ناظرین، کیونکہ خشک کھانسی یا تمام کھانسی کے لیے بنائی جانے والی ادویات میں نشہ آور اجزاء شامل کیے جاتے ہیں۔ ان ادویات میں کوڈین نامی ایک مرکب شامل ہوتا ہے جو افیون سے تیار کیا جاتا ہے، جسے کھانسی کو کم کرنے یا پین کلر کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ ناظرین، ایک تحقیق کے مطابق کوڈین جہاں کھانسی میں افاقہ کرتی ہے، وہی انسانی صحت پر مضر اثرات بھی مرتب کرتی ہے۔ تو ناظرین، اس کے لیے خشک کھانسی کے لیے جو قدرتی چیزوں سے اگر اس کا علاج کیا جائے تو بہت مفید ہے۔ جیسے دیسی نسخہ جاتے ہیں، کوئی بھی دیسی ٹریٹمنٹ ہے۔ تو ناظرین، آج جو ڈرائی کف کے لیے میں پیش کروں گا نسخہ بہت ہی مفید اور مجرب ہے۔ تو ناظرین، نسخہ نوٹ کرنے سے پہلے میرے چینل کو جو نیو لوگ ہیں وہ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ضرور مل سکے اور آپ لوگ اس سے بھرپور استفادہ حاصل کر سکیں۔ ناظرین، میری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ تو ناظرین، نسخہ نوٹ فرما لیں، بہت ہی مفید اور مزیدار نسخہ ہے۔ ناظرین، پہلی ہمیں چیز چاہیے ملیٹھی 125 گرام، ملیٹھی 125 گرام۔ اور ناظرین، دوسری چیز ہمیں چاہیے جڑ پان ہمیں چاہیے 25 گرام۔ اور ناظرین، تیسری چیز ہمیں چاہیے سبز الائچی، یہ بھی 25 گرام۔ اور ناظرین، چوتھی چیز ہمیں چاہیے دار چینی بھی 25 گرام۔ ناظرین، ان کا تمام ان کو گرائنڈ کر کے ان کا باریک صفوف بنا لیں۔ اور ناظرین، اس کے خوراک دو طریقے سے کھا سکتے ہیں، اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جو آپ کو آسان لگے وہ آپ اسی طرح استعمال کریں۔ پہلا طریقہ ناظرین اس کا یہ ہے کہ 1 کپ گرم پانی میں آدھا چمچ شامل کر لیں اور 1 چمچ شہد
شامل کر کے پی لیں 2 ٹائم۔ 1 کپ گرم پانی میں آدھا چمچ اس پاؤڈر کا سفوف کا شامل کریں اور 1 چمچ شہد شامل کریں اور صبح شام استعمال کریں۔ اور ناظرین دوسرا طریقہ یہ ہے اس کا کہ آدھا کلو شہد لیں، اس پاؤڈر کو مکس کریں، آدھا کلو شہد میں اس پاؤڈر کو مکس کر لیں اور 1 چھوٹی چائے والی چمچ صبح اور 1 چھوٹی چائے والی چمچ شام کو استعمال کریں۔ ناظرین بہت مفید نسخہ ہے، کھانسی کو بالکل جڑ سے ختم کر دے گا۔ یہ خشک کھانسی بہت تکلیف دیتی ہے، سینہ گلا دکھنا شروع ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے بہت ہی مفید اور آزمودہ نسخہ ہے۔ ناظرین امید کرتا ہوں جو کھانسی کے پیشنٹ ہیں ڈرائی کف کے ان کو بہت پسند آئے گا، ان کے لیے بہت یہ مفید ثابت ہوگا۔ تو ناظرین اب مجھے اجازت دیں اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔